أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خوابوں کی تعبیر چینل کی طرف سے تمام ویورز کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ویورز، میں اپنے چینل خوابوں کی تعبیر میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ خواب میں سبز لباس پہننے کی کیا تعبیر ہے. خواب میں سبز لباس پہننا بزرگی ملنے پر دلالت کرتا ہے اور دین میں کامل ہونے کی نشانی ہے. جس شخص نے یہ خواب دیکھا، اسے کسی بزرگ سے روحانی فیض حاصل ہوگا. اگر صاحب خواب دیکھے کہ سبز رنگ کا کرتا یا سبز رنگ کی قمیض پہنی ہے، تو یہ خواب اس تو مرتبہ بلند ہونے کی نشانی ہے، اور جس شخص نے یہ خواب دیکھا اسے بزرگی حاصل ہوگی اور اس کی زندگی میں ڈھیر ساری خوشیاں آئیں گی اور وہ راحت و آرام پائے گا. اگر دیکھے کہ لباس نیا پہنا ہے، تو یہ خواب دولت ملنے کی نشانی ہے، دولت ملنے پر دلالت کرتا ہے. جس شخص نے یہ خواب دیکھا، اس کے کاروبار میں فائدہ ہوگا، اسے دین و دنیا کی دولت ملے گی اور وہ بزرگی پائے گا. جس لڑکی سے اس کی شادی ہوگی، وہ نہایت ہی پاک باز ہوگی. تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ ہم آپ کے لیے مزید اچھی ویڈیو بنا سکیں، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.